جب شاہ نے اسلام کو زخموں کی دوا دی جب شاہ نے اسلام کو زخموں کی دوا دی اس وقت سر عرش فرشتوں نے صدا دی جو ابن علی تحت میں رس گول رہا ہے لگتا ہے کہ کربل میں خدا بول رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان امام حسین بادشاہ دی قسم برادر شاہ جی اگر لفظاں نال سفر کیتا معراج نہ ہوئے تے بطول دے بکرے دا ترس نہیں کمینہ ویکھیا دا حسین کتنی فضیلت دا وارث ہے فوج ساڈے کول طاقت ساڈے کول حکومت ساڈے نال یہ 72 فوجی تیرے نام کائنات دے بادشاہ فرمائے تے تساں مینوں غریب لاچار مجبور سمجھیا ہے مگر نہ میں غریب ہاں نہ میں لاچار ہاں نہ میں مجبور ہاں سلطان الانبیاء دی تھی دا بچڑا 9 لاکھ فوج دی آنکھ جک پا کے فرمائے دے چاہوں تو تمہیں موت کی وادی سے ملا دوں کائنات دے بادشاہ فرمائے دے چاہوں تو تمہیں موت کی وادی سے ملا دوں چاہوں تو تمہیں موت کی وادی سے ملا دوں چاہوں تو تمہیں آنکھ کی حیبت سے مٹا دوں آہا انتہائی توجہ سے مٹا دوں چاہوں تو تمہیں موت سے پہلے ہی سزا دوں چاہوں تو تمہیں موت سے پہلے ہی سزا دوں چاہوں تو جہنم میں ابھی تم کو جلا دوں منشاء خدا رب کا احساس بنا ہے 2 لاکھ کو ورنہ میرا عباس بنا مالک امام حسین بادشاہ